آسمانی بجلی ریاست بہار کے 16 رہائشی علاقوں پر گری، جس کے باعث متعدد افراد زخمی بھی ہو گئے۔ ریاست کے این ٹی ایم اے حکام کے مطابق ہلاک افراد میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں۔ مقامی ریسکیو سروس نے زخمی افراد کو ہسپتال منتقل کر دیا ہے، جہاں انہیں طبی امداد دی جا رہی ہے۔ حالیہ دنوں میں بہار اور بھارت کے دیگر شمالی ریاستیں موسلادھار بارش کی لپیٹ میں ہیں، اور سال 2014 سے اب تک 2500 افراد آسمانی بجلی کے باعث ہلاک ہوئے۔